अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दुबई जॉब हंटिंग सीरीज़ की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाज़िर हूँ। इसमें कुछ पॉइंट्स अभी बताता हूँ डिटेल से। बैठ जाओ। वंस यू हैव डन योर जॉब, यू हैव गॉट योर जॉब, उसके बाद आपको क्या करना है, अपने काम रूटीन में जो हैं वो तो करने हैं। ये कुछ टिप्स हैं ऐसी, जब आप कंटिन्यू करेंगे इनको अपने डेली रूटीन में, ये चीज़ें शामिल रखेंगे तो इंशाल्लाह आपको कोई मुश्किल नहीं आएगी, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। प्रोफेशनली पॉइंट ऑफ व्यू से आपकी वर्क प्लेस पे आपके सबॉर्डिनेट्स, आपके सीनियर्स, आपके कोऑर्डिनेटर्स और कोलीग्स, दूसरे लफ्ज़ों में सब आपसे खुश होंगे। ठीक है। और इन पॉइंट्स को ज़हन में रखते हुए और इनको अपनी रूटीन में शामिल करते हुए आप अपने आप को एक प्रोफेशनल और एक मैच्योर एम्प्लॉई साबित कर सकते हैं कंपनी के लिए। ठीक है। इसका आपकी फ्यूचर में भी, आपके कैरियर में भी फ़ायदा है और ऑर्गेनाइजेशन को भी इस चीज़ का फ़ायदा है। तो चलें, ज़्यादा टाइम नहीं लेता, स्टार्ट करते हैं। वेरी कॉमन, ऑलवेज रीच इन टाइम टू योर ऑफिस और वर्क प्लेस वे यू आर डूइंग वर्क। हमेशा वक्त पे पहुँचें। 5-7 मिनट 10 मिनट पहले पहुँचना जो है वो बेहतर है, ना कि 10 मिनट लेट आ रहे हैं, 5 मिनट लेट आ रहे हैं। नेवर। अपने स्टाफ के आने से पहले आप उधर मौजूद हों। ठीक है। ये की टू सक्सेस है, सबको पता है। अगर इसको आप लाइट लें कोई बात नहीं, 5 मिनट का कोई मसला नहीं होता, लेकिन ये चीज़ें काउंट हो रही होती हैं कहीं ना कहीं, कोई ना कोई ऑब्जर्व कर रहा होता है। जब आपकी अप्रेजल बनती है, आपकी प्रमोशन के लिए, आपकी कोई इंक्रीमेंट के लिए, तो ये सारी चीज़ें आपकी काउंट होती हैं उस वक़्त। अप्रेजल फॉर्म में क्या होता है, पंक्चुअलिटी, वक्त पे ओके, मैनेजर कहेगा हाँ ये ऑलवेज पंक्चुअल, वक्त से पहले आता है, ही नेवर गेट लेट्स। ठीक है। दूसरा, अगर एक्स्ट्रा टाइम भी थोड़ा 10, 15, 20 मिनट देने पड़ते हैं तो नो वरीज। ठीक है। गेट पे पहुंचते आपके जो सबसे पहले आपको मिलते हैं वो सिक्योरिटी की टीम होती है। उनके साथ हेलो, गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, व्हाटएवर कुछ भी बोल के उनसे हेलो करें। और उसके बाद रास्ते में आपको कोई ऑफिस जाते हुए कोई आपका कुलीग, कोई आपका जूनियर, कोई भी मिलता है, उसके साथ भी हेलो गुड मॉर्निंग लाजमी कहें। ठीक है। आपके टेबल पे नो डाउट आजकल मोबाइल में हैं सारी चीज़ें, आपने नोट की होती हैं, ईमेल्स पे भी होती हैं, आपने नोट पैड में भी, कंप्यूटर में भी बनाया होता है, लेकिन एक नोटबुक अपने पास रखें, उसके ऊपर थिंग्स टू डू हाथ से लिखना, और जो काम हो गया उसको हाईलाइट कर दें, जो रह गया है उसको नेक्स्ट डे पे डालें। थिंग्स टू डू मस्ट है। आपका कोई टास्क पेंडिंग नहीं रहेगा। आप अपने सीनियर्स को कभी ये मौका नहीं देंगे कि सर मैं भूल गया। वो आगे से वो बहुत सारी बातें सुनाएगा, किस तरह भूल सकते हो, कहाँ नोट नहीं होता, ईमेल्स पे है वो आपको। अभी तो आजकल एक ऐसा सिस्टम है कि ईमेल रिमाइंडर देता है कि ये ईमेल है 2 दिन पहले आपने की थी, इसको रिस्पॉन्स नहीं दिया आपने, या आपने इसको रिमाइंडर नहीं डाला। ये चीज़ें अभी बहुत ज़्यादा इधर इफेक्टिव हैं, इधर बहुत ज़्यादा इन हैं ये चीज़ें, और आप कभी भी नहीं कह सकते कि मुझे भूल गया। नेवर। थिंग्स टू डू मस्ट है। और सारे दिन की परफॉर्मेंस, सारे दिन की कार्रवाई, ट्रांजैक्शंस, कुछ भी एक लॉग होता है जिसे हम कह लें, मैं तो उसको कहता होता हूँ डेली रिपोर्ट। उसमें सारी चीज़ें रिकॉर्ड करें, अपने सीनियर्स को वो डेली बेस पे भेजें, उनको पता चलता रहे कि क्या क्या हो रहा है। अगर आपका मैनेजर आपके ऑफिस में ही बैठा है, ऑफिस के साथ बैठा है, या कैबिन में बैठा है, आपके प्रेमिसेस में है, तो आप उसको रिपोर्ट बना के ईमेल करके आप थोड़ा सा कह भी सकते हैं, सर वो मैंने ईमेल कर दिया, ज़रा चेक करने, कुछ चीज़ अगर उसमें ऐड करना चाहिए या कोई रह गई या कुछ एडवाइस करना चाहते हैं तो मुझे बताएं, आई विल डू। ठीक है। उसे एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो होता है फैक्टर वो नज़र आएगा आपके सीनियर्स को और आपकी मैनेजमेंट को। अपना ऑफिस हमेशा टाइडी रखें, नीट एंड क्लीन रखें। टेबल कोशिश करें कि खुद साफ़ करें। हाउस कीपिंग वाला स्टाफ समटाइम करते हैं, उनको नहीं पता चलता, कोई पेपर उठा के इधर रख दिया, उन पे इल्ज़ाम लगाने की बजाय, या उनको भाई मेरा इधर बड़ा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट था किधर गया। ठीक है। बाय मिस्टेक कोई डॉक्यूमेंट
آپ کو ٹیبل سے نیچے گر گیا اور ہاؤس کیپنگ والے لڑکے نے اسٹاف نے آیا اور اس نے اس کو ویسٹ ہی سمجھا اور ڈسٹ بن میں پھینک دیا. ٹھیک ہے, ہمیشہ امپورٹنٹ ڈاکومنٹس فائل میں لگائیں. ٹیبل پہ آپ کے رش نہیں ہونا چاہیے. مختلف چیزیں پڑی ہیں جی, کتنے سارے ڈاکومنٹس پڑے ہیں, یہ آپ کے لیے پرابلم ہو جائے گی. سم ٹائم بہت امپورٹنٹ پیپر مانگ لیتی ہے آپ کا مینیجر مانگ لیتا ہے, آپ کا کوئی سینئر مانگ لیتا ہے کہ بھئی وہ مجھے ڈاکومنٹ چاہیے. آپ فائل کھولیں آرام سے, آپ کو پتہ ہے آپ نے ترتیب سے لگائے ہوئے ہیں, ڈیٹ وائز آپ نکال کے تو ان کو امیڈیٹلی پرووائڈ کر سکتے ہیں. اگر آپ نے وہ ویسے ہی وہ رکھ دیے ہوئے ہیں کہ ٹھیک ہے جی کبھی لگاؤں گا میں فائل میں, اور اس وقت آپ کو ڈھونڈنا پڑ جائے گا, ملے گا نہیں. آفس نیٹ اینڈ کلین رکھیں, اور جہاں آپ نے کام کیا ہے, کوئی کام اس طرح کا تھا, کوئی ایکٹیویٹی اس طرح کی تھی, اس پہ آپ کو ادھر ورک پلیس جو ہے آپ کو تھوڑا سا لگا کہ یار اس کو صفائی کی ضرورت ہو, امیڈیٹلی ان کو صاف کروائیں, کلین کروائیں. کہیں بھی یہ زندگی میں یاد رکھیں. کچن میں ہیں, کمبائن رہ رہے ہیں, اپنا آپ نے اسٹوو صاف کیا, آپ نے جو پیل آفس کو چھلکے کچھ بھی وہ آپ نے ریموو کیا, اور جناب یہ سب کو یہ چاہیے. ادروائز کیا ہوتا ہے, کوئی بات نہیں میں چھوڑوں, نیکسٹ آئے گا تو وہ کر دے گا, نیکسٹ یہی سوچے گا جو آپ نے سوچا. نتیجہ کیا نکلے گا, پائل اپ ہو جائے گا ادھر کچرا, آپ کو ڈرٹی لگے گی ساری انوائرمنٹ. کہیں بھی ہوں آپ, ورک پلیس پہ ہیں, گھر میں ہیں, آفس میں ہیں, یہ آپ ایک اپنی عادت بنا لیں. پینٹری میں جاتے ہیں کھانا کھانے, وہاں کھانا کھایا, ٹیشو کے ساتھ باقی ٹیبل بھی صاف کیا, باقی ساری چیزیں پارسل وغیرہ وہ اٹھائیں, اگر پلیٹ ہے کچھ اس کو واش کر کے پراپر طریقے سے یہ خود کریں گے تو آپ اپنے جونیئرز کو, اپنے اسٹاف کو, آپ ان سے یہ ایکسپیکٹ کریں گے. اگر آپ گئے ہیں ایسے ہی چھوڑ دیا تو باقی تو وہ دیکھ کے کہیں گے جی ہمارے ساتھ بھی ایسا کرتے ہیں تو ہم بھی ایسے ہی کریں گے. ٹھیک ہے, ڈیوٹی پہ آنے کے بعد اٹینڈنس لگانا نہ بھولیے گا. میری آبزرویشن میں آئی ہے, میں فزیکل اٹینڈنس لیتا ہوں. فزیکل مین کے پیپر پہ نام لکھا ہوتا ہے اور اس کے سائن ہے, آل دو کہ وہ بایو میٹرک کرتا ہے. ٹھیک ہے, پھر مجھے وہ میں دیکھ کے بایو میٹرک سے مجھے امیڈیٹلی ریکارڈ نہیں ملے گا کون کون آیا ہے, جبکہ پیپر پہ میں دیکھ سکتا ہوں کون مس ہے, کون آیا ہے. ٹھیک ہے, اور آگے ٹائم بھی لکھوائے ہیں اس کے, کس ٹائم وہ آیا, اور وہ آپ کے سامنے سائن کرے. اگر نہیں کیا, ایک بار اس کو وارننگ دیں کہ نیکسٹ ٹائم اگر تو نے اٹینڈنس پہ اپنی سائن نہ کیا اٹینڈنس شیٹ پہ, یو ول کنسیڈرڈ ایز ایبسینٹ. ایک بار اس کو وارننگ دیں, دوبارہ اگر وہ کرتا ہے تو ایک دیہڑی کاٹ دیں اس کی. ٹھیک ہے, ایک دن کی ایبسینٹ لگے گی اس کی, اس کو پتہ چل جائے گا. ہی ول نیور فارگیٹ ان ہول لائف. وہ اس چیز کو اپنے ذہن میں بٹھا لے گا. ٹھیک ہے, وداؤٹ فائن نہیں مانیں گے یہ لوگ. ای میل بڑے پروفیشنل طریقے سے لکھیں. اپنے سینئرز کو ہائی کر کے ان کو ساتھ ایڈریس نہ کریں. فار ایگزامپل آپ کے مینیجر کا نام ہے امجد, ہائی امجد, نو ہائی سر, یہ کمپیریٹیولی ایکسیپٹیبل ہے. لیکن اپنے سینئرز کو جب آپ لکھتے ہیں تو ڈیئر سر, یہ ایک پروفیشنل طریقہ ہے. جب آپ اپنے آپ کو فنکار سمجھنا شروع کر دیتے ہیں کہ جی میں تو پتہ نہیں کیا بن گیا ہوں, میں کیا چیز ہوں, دیکھیں آلویز ریمین ہمبل, ڈاؤن ٹو ارتھ. آپ کہیں بھی چلے جائیں, یہ نہ سمجھیں کہ اب تو میں کسی کو کچھ بھی کہہ کے ایڈریس کر سکتا ہوں. نیور. اپنے سینئرز کو ڈیئر سر, یا اگر کلچر ایسا ہے تو ان کا نام آگے لکھ دیں, ڈیئر انور, دس از دس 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 دس. اور مارننگ ٹائم میں ای میل کر رہے ہیں تو گڈ مارننگ لکھیں ساتھ. دوپہر کے ٹائم کر رہے ہیں گڈ ڈے سر, واٹ ایور, کچھ پولائٹ رہ کے. ٹھیک ہے, آپ کو پتہ چلے گا کہ یار یہ بندہ ویل مینرڈ ہے, سویلائزڈ ہے. اور جب آپ نے کوئی کسی کام کی ریکویسٹ کی ہوئی تھی کسی کے ساتھ کہ پلیز ڈو دی نیڈفل, یہ میرا کام ہے, پروفیشنلی اس کی بات کر رہا ہوں, اور آپ کا کام کرنے کے بعد آپ اس کو تھینک یو لازمی بول رہے ہیں. ایک چھوٹی سی ایگزامپل ہے, جب آپ کسی کے پاس جاتے ہیں اس نے آپ کو چائے پلائی تو آپ نے کہا یار زبردست چائے ہے, مزہ آ گیا, کیا ہی بات تھی, نیکسٹ ٹائم آپ کو بسکٹ بھی ملیں گے ساتھ. ٹھیک ہے, اور اگر ایسے ہی آپ نے چائے پی ہے اور ٹھیک ہے جی جا ہی رہے ہیں, تو ہو سکتا ہے نیکسٹ ٹائم وہ چائے پلانا بھول جائے. یہ چیزیں ہیں چھوٹی چھوٹی, ذہن میں رکھیں, زندگی میں اپلائی کریں. یہ چند ایک پوائنٹس تھے, یہ آپ اپنی پروفیشنل لائف میں ان کو انکلوڈ کریں.
ای میل کی بات ہو رہی ہے. ادھر ضرورت پڑتی ہے جب بھی آپ لیبر کیٹیگری سے اوپر آتے ہیں, کچھ ٹیم لیڈر ہیں, آپ سپروائزر ہیں, سینئر سپروائزر ہیں, اسسٹنٹ مینیجر ہیں, کہیں بھی چلے جائیں گے آپ کو آپ کے باڈی نیٹ سے بھی میلز آئیں گی, آپ کو آپ کی سینئر مینجمنٹ سے بھی میلز آئیں گی. تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کس کو کس طرح رپلائی دینا ہے. ٹھیک ہے, ای میلز پہ فائٹ نہیں, کوئی آرگومنٹس نہیں. وہ کوئی ایسی بات ہے جس کی آپ کو کلیریفیکیشن چاہیے, اس کے فون کر لو کہ بھائی جان اگر آپ کے برابر کا ہے کوئی آدمی تو اس کو اس کا نام لے کے بتائیں. اگر سینئر ہے تو سر مجھے وہ اس چیز کی سمجھ نہیں لگ رہی ای میل میں آپ نے لکھی ہے, تو وہ ایکسپلین کر دے گا. انسٹیڈ آف کہ آپ کو سمجھ نہیں لگی, آپ نے الٹا سیدھا کوئی جواب لکھ دیا جو کہ وہ کہے کہ یار یہ کیا کر رہا ہے آدمی. ٹھیک ہے, آپ نے ای میل ڈالی, 4 دن ہو گئے, آپ کو رسپانس نہیں آیا, تو کام کی نوعیت کے حساب سے, کام کی نیچر کے حساب سے آپ ان کو کہہ سکتے ہیں ڈیئر سر گڈ مارننگ, جینٹل ریمائنڈر آن مائی ریکویسٹ, یا پلیز اپ ڈیٹ آن دس ریکویسٹ. ہنڈریڈز آف میلز آتی ہیں, وہ نیچے چلی گئی, بھول گیا اپنے کام میں, تو اس کو وہ ایک ریمائنڈر جو ہے اس سے وہ آپ کو رسپانس دے دے گا, اور وہ کہہ بھی دے گا سوری آئی واز بزی, سو سوری فار دا لیٹ رسپانس. اس طرح کی وہ بات کر کے وہ اپنے آپ کو پروو کرے گا کہ میں رسپیکٹ کرتا ہوں ان چیزوں کی, اور میں جان بوجھ کے میں نے ڈیلے نہیں کیا. اور پروفیشنل ازم میں کوئی پرسنل چیز نہیں ہوتی. کوئی بھی کام ہے نہیں کیا تو اس نے مجھے پتہ نہیں جی کیوں نہیں کیا اس نے, او بھائی پرسنل نہیں لینا کسی چیز کو, نیور پرسنل. وہ کوئی پرسنالٹی کلیش ہے, کچھ بھی ہے, وہ آپ کا جب آپ کسی چیز کو پرسنل لے لیتے ہیں, وہ ہوتا تو 2 بندوں کا ہے, لیکن اس میں نقصان جو ہے آرگنائزیشن کا ہوتا ہے, ادارے کا نقصان کر رہے ہیں آپ. کوئی ڈیسیژن اس طرح کا لے لیا پرسنل ہونے کی وجہ سے, جس کی وجہ سے وہ نقصان ہو گیا, لاس ہو گیا, یا بینیفٹ نہ ہوا کمپنی میں. اگر بینیفٹ بھی نہیں آپ دے رہے نا, نقصان تو چلو بڑی دور کی بات ہے, بینیفٹ بھی نہیں دے رہے تو وہ بھی ایک نقصان کے برابر ہی ہے. کمپنی نے ہائر کیا ہوا ہے, وہ آپ کو پیسے دے رہے ہیں, وہ آپ کو ان ٹائم سیلری دے رہے ہیں, سیٹ دی ہوئی ہے, آفس دیا ہوا ہے, آپ ایکسپینس کر رہے ہیں, اس کے اگینسٹ آپ نے کیا دینا ہے, آپ نے اپنا بیسٹ دینا ہے. ٹھیک ہے, اچھے سے, بہترین طریقے سے, تاکہ پتہ چلے بھائی آپ پروفیشنل ہیں, آپ نے دھکے کھائے ہوئے ہیں اور آپ نے سیکھا ہوا ہے, اور آپ لرنڈ پرسن ہیں. نہ کہ کوئی یہ کہے کہ یار اس کو تو کام کا ہی نہیں پتہ, اس کو تو آتا ہی نہیں, اس کو نہ کوئی یار یہ کام وہ نہیں کر سکتا. ایسا کمنٹ آپ کے سمجھ لیں کہ وہ اٹس ناٹ گڈ. کوئی آپ کے بارے میں کہے کہ جی یہ ٹاسک وہ نہیں کر سکتا, نیور. یہ کلنگ قسم کے کمنٹس ہوتے ہیں. یہ جنرل سی باتیں تھیں. اور ہے کہ جب آفس سے جا رہے ہیں سوئچ آف کریں, آپ جہاں سے گزر رہے ہیں آپ نے دیکھا کہ اننیسیسری کوئی لائٹ آن ہے, اس کو سوئچ آف کریں. اپنے جونیئرز کو بھی گائیڈ کریں کہ بھائی جہاں لائٹ کی ضرورت ہے وہاں جلاؤ. پینٹری میں گئے ہیں, کھانا کھایا ہے, سوئچ آف دا لائٹ. اے سی چل رہا ہے, اگر پتہ ہے آپ کو ابھی کوئی نہیں آنے والا, سوئچ آف دا اے سی. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ہیں, سکسیس آلویز کنسسٹ آن دا اسمالسٹ تھنگس. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں مل کے سکسیس بنتی ہے. یہ قطرے قطرے سے دریا بنتا ہے نا, اسی طرح یہ چھوٹے آپ کے بیہیویئر, پازیٹیو بیہیویئر جو ہیں, وہ ایٹ لاسٹ آپ کو وہ ایک پروفیشنل اور میچور آدمی آپ کو بنائیں گی. یہ چیزیں اگر آپ کی زندگی میں یہ چیزیں نہیں ہیں, ٹھیک ہے بھائی خیر ہے, کمپنی کیا جلتا ہے تو جلتا رہے. نہیں, ایسا نہیں سوچنا کبھی بھی. یہ پھر آپ کی لائلٹی نہیں ہے کمپنی کے ساتھ. انڈرسٹینڈ. آپ کی ٹیم ہے, آپ نے کام سٹارٹ کرنے سے پہلے ان کو ایک جگہ پہ اکٹھا کیا, اس کو کہتے ہیں بریفنگ. آپ نے کل کی رپورٹ دیکھی, اس میں کچھ سٹاف کی پرفارمنس بڑی اچھی تھی, کچھ ایسا ٹاسک دیا ہوا تھا انہوں نے ان ٹائم کیا, پرفیکٹ طریقے سے کیا, مسٹیک کے وداؤٹ کیا, تو آپ ان کو اپریشیٹ کریں سب کے سامنے, تاکہ دوسرے لوگوں میں بھی یہ وہ چیز ایکٹیو ہو, ان کے اندر وہ جذبہ جاگے کہ یار ہم بھی ایسا کریں اور ہمارے سینئرز ہماری تعریف کریں. سب کو اکٹھا کیا, گڈ مارننگ, ہاؤ آر یو, مسٹ اچھا کام کیا. کل کی رپورٹ میں نے دیکھی, I have seen yesterday report, these guys have done brilliant job, keep it up.
वन बिग क्लैप फॉर देम, उनके लिए ताली लगवा दें सब ऐसे। आप देख लेना उस दिन भी और उसके अगले दिन में भी उनकी परफॉर्मेंस जो है वो प्रॉपर रहेगी उसी लेवल पे। और रिपोर्ट पे ज़ाहिरी बात है जो एक्सेप्टेबल नहीं है नंबर्स, जो फिगर्स आपने देखे हैं, उनको ये बोल दो कि हाँ और चंद आदमी ऐसे हैं जिनकी परफॉर्मेंस मुझे नहीं अच्छी लगी, प्लीज़ अपने आप को ठीक कर लें। बाद में किसी को भिजवा के उनको बुलाएं और ऑफिस में उनको टीच करें, सबके सामने नहीं, सबके सामने कभी इंसल्ट नहीं करनी किसी की, ठीक है। उससे क्या होगा, वक्ती तौर पे तो आप हीरो बन जाएंगे, भाई ये इन्होंने परफॉर्मेंस अच्छी नहीं की, ठीक है, लेकिन वो इंसल्ट कर फील करके वो काम नहीं करेंगे, काम करना छोड़ देंगे या उसी टेम्परामेंट में लगे रहेंगे कि ठीक है जी कोई बात नहीं, समय तो वो फ़र्क नहीं पड़ता। हमने प्रोडक्टिविटी लेनी होती है, हमें उनसे काम लेना होता है। किसी को लेट डाउन करके काम नहीं ले सकते आप, ठीक है। मोटिवेशन मस्ट है, इंस्पायरेशन दूसरों को मिले कि यार ये आदमी हैं, ये अच्छा काम करते हैं और हमेशा टॉप 10 में होते हैं, ठीक है। तो ब्रीफिंग करें 5, 10, 15 मिनट की, अपनी टीम के साथ मीटिंग करें, उनको अप्रिशिएट करें, उनके लिए क्लैप्स लगाएं और उनको कहें कि दिस नंबर इज़ एक्सेप्टेबल, वेरी नाइस है। इसी मोमेंटम को कैरी ऑन करते हुए बाकी भी आप आज का दिन भी, आज की परफॉर्मेंस भी ऐसे ही रहे और डेली टास्क में, डेली रूटीन में इन चीज़ों को इन्वॉल्व रखें। आप अपना प्रोफेशनलिज्म दिखाएं और पोलाइट रहें, डू योर 100% और बाकी अल्लाह ताला पे छोड़ दें, वो आपके लिए बेहतर करेगा, ठीक है। चलें, एक छोटी सी वीडियो थी, एक पॉइंट्स मैं ज़रा आपसे डिस्कस कर दूं कि जब दुबई में आपकी जॉब हो गई, आप वर्क प्लेस पे आ गए, अब आपका टैलेंट दिखाने का मौका है। यहाँ पे आप दिखाएं कि आपने अगर पिछली ऑर्गेनाइजेशंस में काम किया हुआ है तो आपने वहाँ से क्या क्या सीखा हुआ है, जो आपके पास एक्सपीरियंस है, जो आपने वहाँ से चीज़ें सीखी हुई हैं, वो करंट ऑर्गेनाइजेशन के लिए आप यूज़ करें और इसको बेनिफिट दें। और हर कंपनी का एक कल्चर होता है, उस कल्चर में अपने आप को ढाल लें। ये नहीं कि जी मैं तो पिछली कंपनी वाला ही तरीका रखूँगा, नहीं, कुछ अच्छी चीज़ अगर आप इम्पोज करना चाहते हैं वो अपने सीनियर से डिस्कस करेंगे, सर हम ऐसा कर सकते हैं, हम उधर किया करते थे और इसका ये इम्पैक्ट होते हैं, इसके आफ्टर इफेक्ट्स ये हैं, अगर हम ये करें, अगर वो कहता है ठीक है तो ठीक है, अदरवाइज़ आपको वो चीज़ें करंट ऑर्गेनाइजेशन वाली आपके ऊपर इम्प्लीमेंट होंगी और आप उनको फॉलो करेंगे, ना कि जी नहीं ये तो मैं नहीं करता, वो उधर नहीं हम करते थे, ठीक है, नेवर। चलें, अपना ख्याल रखें, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। उम्मीद है कि ये पॉइंट्स आपकी प्रोफेशनल लाइफ में आपके लिए पॉजिटिव और इनका बड़ा अच्छा इम्पैक्ट होगा। और वीडियो देखते रहें, सब्सक्राइब भी किया करेंगे यार। चिपक रहा है बदन पर लहू से पैराहन, हमारी जेब को अब हाजते रफू क्या है। मिर्जा गालिब जबरदस्त शायर आए। चलें, नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, साथ रहिएगा, वीडियो देखते रहिएगा। अगर अच्छी लगी हो, कुछ पॉइंट्स आपको पसंद आए हों, ये चीज़ें जो मैंने बताई हैं, तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें, नीचे कमेंट्स का सेक्शन होता है उधर लिख भी दिया करो यार, ठीक है। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, अपना ख्याल रखें और उनका भी ख्याल रखें जिनका ख्याल कोई नहीं रखता। फी मानिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।